ناظرین استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل مسلم میڈیا اسٹوڈیو میں۔ دوستو اگر آپ بھی مرکز نظام الدین کے لیے دعا کر رہے تھے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ آپ کو بتا دوں کہ نظام الدین مرکز سے بڑی خوشخبری آ چکی ہے، اس لیے آپ سبھی دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ سبھی مطمئن ہو جائیں۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی، میں یہی نظام الدین میں ہوں اور لیٹسٹ 10 منٹ پہلے تک کی خبر ہے۔ الحمدللہ، اللہ کا فضل ہے، کرم ہے، ایک سنگل کیس بھی پازیٹو نہیں ہے۔ صرف اور صرف احتیاطاً یہاں پر ڈاکٹرز کی پوری ٹیم اور یہاں آرمی کے بھی لوگ اور کیا نام ہے ایمبیسیز کے لوگ اور کیا نام ہے پولیس والے سب یہاں موجود ہیں، اور پورا کیمپ اور پورا ٹینٹ لگا ہوا ہے یہاں پہ۔ نیوز میں اور سب جگہ افواہ ہے اور بدنام کیا جا رہا ہے، اور صرف ترتیب یہ بنائی ہے اس وقت میں مشورے سے کہ تقریباً اندر 1800 یا 2000 کا مجمع ہے، جس میں سے 300 فارینرز ہیں، 1500 اپنے انڈینز ہیں، 80-90 مستورات ہیں، تو ان کو دھیرے دھیرے اپنے علاقے میں بھیجنے کی ترتیب بنائی جا رہی ہے ایمبیسیز کو کانٹیکٹ کر کے۔ جو انڈیا کے باہر کے ہیں ان کے لیے ایمبیسیز کو کانٹیکٹ کر کے باہر بھیجنے کی ان کو پلاننگ کر رہے ہیں، اور جو انڈیا والے ہیں ان کو اپنے اپنے شہروں میں پہنچانے کی ترتیب بنا رہے ہیں پولیس سے مل کر۔ ڈاکٹروں کی ٹیم اس لیے موجود ہے کہ جو بھی مرکز سے باہر نکلیں گے، جن کا جہاں جانا طے ہوگا اپنے اپنے علاقے میں واپسی، تو ان کو ٹیسٹ کیے بغیر جانے نہیں دیں گے، اس لیے ٹیسٹنگ ہو رہی ہے۔